बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, सिस्टम ने पूरा जोर जिस शख्स को गिराने के लिए लगा लिया, आज उसी शख्स से निज़ाम की गारंटियां मांगी जा रही हैं और हुकूमती वज़रा जिस डूब मरने के मुकाम पर स्विमिंग करके दिखाते रहे हैं, टांगे बांध बांध के झूठ बोलते रहे हैं, सरकारी वसाइल का इस्तेमाल करके अवाम को बेवकूफ़ बनाते रहे हैं कि जनाब हमने मुआशी तौर पर बड़ी तरक्की कर ली है, स्टॉक एक्सचेंज का राबता जो ज़मीन से है वो मुनक़ता हो चुका है और तरक्की की हम अगली मंजिलों पर चले गए। क्या पाकिस्तान पीछे रह गया और तरक्की और स्टॉक एक्सचेंज बहुत आगे निकल गई है? उसमें कितनी सच्चाई है, इस पे बात करेंगे। और इसके साथ साथ 2024 का आज आखिरी दिन था और 2024 में कौन कौन सी बड़ी सियासी एक्टिविटीज हुई, पाकिस्तान के अंदर क्या कुछ जो है वो तब्दील होता रहा, इस पे बात करेंगे। तो जनाब, सबसे पहले अगर बात करें उस शख्स की जिसको कैद किया गया, सियासी अगर कहें कि बदले का निशाना बनाया गया, 500 दिन से जायद उस शख्स को जेल के अंदर रखा गया और बोगस तरीन केस, हिस्ट्री के बोगस तरीन केस उस पर डाले गए। उसके बावजूद उसकी मकबूलियत में कमी नहीं आई, फिर जोर लगाया गया, फिर उसके ऊपर जातियात पे हमले किए गए, फिर भी मकबूलियत खत्म नहीं कर पाए। फिर उसके बाद जनाब उसको मीडिया से ब्लैकआउट कर दिया गया, पाबंदी लगा दी गई कि जनाब उस शख्स का नाम नहीं लिया जा सकता, उस शख्स की तस्वीर नहीं चलाई जा सकती। क्यों? क्योंकि मकबूलियत संभाली नहीं जा रही, जो करना चाह रहे हैं वो कर नहीं पा रहे, लोगों के दिलों से इमरान खान नहीं निकाल पा रहे। हमने इसको गायब रखना है। जितना खामोशी रहेगी, मीडिया नहीं बोलेगा, इमरान खान पे बात नहीं की जाएगी, इमरान खान पे जाती हमले किए जाएंगे, इमरान खान को जेल के अंदर रखा जाएगा और किसी पेशी के लिए किसी अदालत में भी नहीं भेजा जाएगा, वहीं पे सारी पेशियां होंगी, लेकिन कोई एक रत्ती बराबर फायदा हासिल नहीं हुआ। लोगों के दिलों में आज भी इमरान खान की जो अगर बयानिए की बात करें तो वो लोगों के दिलों में बसता है। फिर इमरान खान साहब अभी तक इतने मकबूल हैं कि जेल के अंदर बैठ के वो सिविल नाफरमानी की कॉल दें, वो एहतजाज की कॉल दें, इस हुकूमत की टांगें कांप जाती कि जनाब अब हमें पता नहीं कौन बचाएगा। फिर बैरूनी प्रेशर भी आ गया, अब हुकूमत जाए तो किधर जाए। तो जनाब आज बड़ी खबर यही है, और ये खबर पहले भी आपको बताई जा चुकी है कि इमरान खान साहब को जगह जगह पे ऑफर्स की जा रही हैं कि जनाब आप हाउस अरेस्ट हो जाएं, आपको बनी गाला भेज दिया जाएगा। लेकिन खान साहब इसका जवाब भी बड़ा दिलचस्प देते हैं। वो जवाब क्या था? पर आज की अहम बात यह है कि इस खबर की तस्दीक कर दी गई है। हालांकि हुकूमती वज़रा अगर बात करें तो वो जुटलाते रहे हैं कि जनाब नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि इमरान खान जो है वो डील मांग रहे हैं। आज अंसार अब्बासी साहब ने जो लिखा, उनके मुताबिक ये खबर सच है कि इमरान खान साहब को हाउस अरेस्ट की ऑफर दी गई है। और अंसार अब्बासी साहब की खबरें कहां से आती हैं सबको पता। अंसार अब्बासी साहब जो कुछ भी लिखते हैं वो किसका नजरिया लिखते हैं या कहां से वो मैसेजेस पहुंचाए जाते हैं वो भी सब जानते हैं। तो जनाब लिखते क्या है वो? अंसार अब्बासी साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब को बनी गाला शिफ्ट करने की ऑफर दी गई है, लेकिन साथ ये गारंटी भी मांगी गई है कि जनाब 2029 तक आप इस निजाम को तस्लीम करेंगे, आप तस्लीम कर लें, हम आपको बनी गाला भेज देते हैं। तो जनाब इसकी तस्दीक अगर अंसार अब्बासी साहब भी कर रहे हैं कि मौजूदा निज़ाम को कबूल करें और जो शोरिश पसंदी है उसकी सियासत तर्क करें, तो हम जनाब आपको ये ऑफर कर देते हैं। फिर वो मजीद कहते हैं कि जनाब नाम जाहिर ना करने की शराइत पर गुफ्तगू करते हुए जरिए इनका कहना था कि हुकूमत की जानिब से मुज़ाकरात के लिए कोई पेशगी शराइत नहीं, लेकिन अहम मामला पर मौक़िफ़ वाज़ेह है। उन्होंने कहा कि गर्चा तहरीक इंसाफ 2 जनवरी को 2 कमेटियों के दूसरे इजलास में अपने बाज़ाब्ता मुतालबात लेकर आएगी, लेकिन बुनियादी मामलात पर फ़रीक़ैन के मौक़िफ़ एक दूसरे से अलग हैं। पीटीआई अपने तमाम रहनुमाओं और कारकुनों की रिहाई चाहती है, खासकर इमरान खान की, और वो अपने बानी चेयरमैन को दोबारा इक़्तिदार में लाना चाहती है। हुकूमत बहसीयत फ़रीक का कहना है कि 9 मई के मामले पर कोई समझौता नहीं होगा। इमरान खान समेत संगीन इल्जामात का सामना करने वाले मुल्ज़मान को अदालतों से क्लियर होना होगा। मौजूदा हुकूमत 2029 तक कायम रहेगी। तो जनाब हुकूमत का ये दावा है, और इमरान खान साहब का आगे से जवाब क्या है जनाब इस चीज़ पे कि जनाब आपको बनी गाला मुंतकिल कर दे। तो इमरान खान साहब ने, जिस तरह कल लीमा खानम ने भी बताया, इमरान खान का अपना भी मैसेज था कि अगर मैंने इस तरह की कोई डील करनी होती, डील ही लेनी होती, तो फिर 2 साल पहले ही मैं कर लेता, मैं इतने साल की जेल ना काटता।
اگر یہی آپشن میں نے حاصل کرنی تھی, مجھے یہی ملنا تھا, اینڈ یہی کرنا تھا, تو وہ اتنے کیسز جس میں عدت نکاح کیس تھا جناب, گھٹیا ترین کیس, اس کا فیصلہ, اس میں بریت ملی. اس کے بعد سائفر کیس جس پہ بڑا واویلا کیا جاتا تھا, وہ جناب سائفر کیس سے بڑا کیس ہی نہیں ہے کوئی جناب, اور عمران خان نے ملکی سالمیت کو اتنا نقصان پہنچایا, بڑھ گیا وہ بھی کیس. پھر توشہ خانہ کا ایک کیس, اس میں سزائیں دی گئی, وہ ختم ہوا, اب توشہ خانہ 2 چل رہا ہے. القادر ٹرسٹ کیس کی ابھی سزائیں سنائی جائیں گی, جو 6 جنوری کو کہا جا رہا ہے کہ جناب وہ سزائیں سنا دی جائیں گی. لیکن عمران خان کہتے ہیں کہ اگر میں نے اتنے سارے کیسز کا مقابلہ کیا, آپ نے پچھلے 2 سال کے اندر 176 سے زائد مقدمات میں عمران خان کو نامزد کیا, تو پھر وہ کہتے ہیں مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے, میں اپنے کیسز عدالت سے دیکھوں گا, مجھے کسی بیرونی ملک کی امداد بھی نہیں چاہیے. تو جناب یہ سسٹم کا حال یہ ہے کہ وہ گھٹنوں کے بل ہے, اور وہ اس شخص سے جو آزاد ہے, قید کے اندر ہے لیکن آزاد ہے, ذہنی طور پہ غلام نہیں ہے, اس کے آگے سسٹم جو ہے وہ گھٹنوں کے بل ہے. اور اب اس ڈوب مرنے کے مقام کی بات کرتے ہیں جہاں پہ حکومتی وزراء جو ہیں وہ سوئمنگ کر کے دکھاتے رہے ہیں, جو بتاتے رہے ہیں کہ جناب او ہو ہماری اکانومی بہت اچھی, ہم تو جناب کسی پہ بات ہی نہیں کرتے, ہم کسی سیاسی مخالف سے بات نہیں کرنا چاہتے, کیوں, ہمارا جناب معیشت پہ بڑا زور ہے, ہم نے معیشت پہ نظر رکھی ہوئی ہے. اور زور کیا ہے جناب, مطلب اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ڈوب مرنے کا مقام ہے جہاں پہ یہ سوئمنگ کر رہے تھے. آپ کی جو اگلی شرح نمو یا ترقی کی شرح جس کو کہ وہ 0.92% آئی ہے, 1% بھی نہیں آئی پہلے کوارٹر کی. اور یہ کوئی اور نہیں کہہ رہا, میں نہیں کہہ رہا, یہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے جو اشاریہ جاری کی ہیں, جو ان کی رپورٹ ہے, اس کے مطابق جو پہلی سہ ماہی میں اقتصادی ترقی کی شرح 0.92% رہی, زراعت کے شعبے کی شرح نمو 1.15%, صنعت کے شعبے کی منفی 1.03%, اور خدمات کے شعبے کی شرح نمو 1.43% ریکارڈ کی گئی ہے. تو جناب مائنس میں, مطلب منفی میں رہی ہیں زیادہ تر چیزیں, مطلب اہم فصلوں کی پیداوار اور شرح نمو کی نمایاں کمی ہوئی ہے, اور جناب یہ منفی 11.9% رہی ہے. اسی طرح جناب صنعت کے شعبے کی بات کریں تو وہ بھی تنزلی کا شکار رہا, اور شرح نمو منفی 1.03% ریکارڈ کی گئی. جناب ہم زرعی ملک اپنے آپ کو کہتے رہے ہیں, اور اب ہم نہ صنعتی ملک ہیں نہ زرعی ملک ہیں, دونوں جانب جو ہے وہ ہم منفی کے اندر رہے ہیں. اور نعرے ہمارے یہ ہیں کہ جناب بس ہم نے تو جناب اکانومی کو فتح کر لیا, ہم نے ہیک ڈھونڈ لیا, ہماری سٹاک مارکیٹ نے ریکارڈ توڑ دی ہیں جناب, ریٹ پتہ نہیں 100 انڈیکس کہاں پہ چلا گیا. ٹھیک ہے, لیکن کیا سوال یہی ہے کہ جو غریب آدمی ہے اس کی پہنچ تک چیزیں پہنچ رہی ہیں, آسان ہے؟ کیا غریب آدمی کا 2025 کا جب آغاز ہوگا تو کیا اس کے لیے زندہ رہنا جو ہے وہ آسان ہوگا؟ آپ اتنے بڑے بڑے دعوے کرتے رہے ہیں, بیٹھ کے آپ نے جناب سرکاری سکرینوں کا استعمال کیا ہے, پرائیویٹ سکرینوں کا استعمال کیا, اور جناب یہ نعرے لگائے ہیں کہ جناب بڑا ہم نے کام ڈالا ہے اس میں. کاروائی جو آپ نے ڈالی, اور آج بھی جس طرح وزیر اعظم صاحب خطاب کرتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ جناب ایک دن کا احتجاج جو ہے وہ 190 ارب کا نقصان کرتا ہے, تو جناب آپ جس قدر جھوٹ کی بنیاد پر حکومت میں آئے ہیں, کیا اس سے ملکی معیشت کو کوئی نقصان نہیں ہوا؟ جب سے 2024 کے اندر انتخابات ہوئے ہیں اس کے بعد سے سٹیبلٹی جو ہے وہ آنے کا نام ہی نہیں لے رہی, سیاسی استحکام نہیں آئے گا تو کیسے جناب یہ سارے معاملات ہوں گے؟ تو اب جاتے جاتے جناب 2024 کا کیونکہ اختتام ہو چکا ہے, اور 2024 میں بڑے بڑے کام کیا ڈالے گئے ہیں. سب سے پہلے جناب 13 جنوری کو تحریک انصاف سے انتخابی نشان بلہ چھینا گیا, قاضی فائز صاحب نے ایک کاروائی ڈالی. اس کے بعد جناب 30 جنوری کو سائفر کیس میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی صاحب کو 10 سال کی سزا سنا دی گئی. 31 جنوری کو توشہ خانہ کیس کی سزا اور 14 سال قید عمران خان اور بشرا بی بی کو سنائی گئی. پھر جناب 3 فروری کو غیر شرعی نکاح کیس کا فیصلہ بھی آ گیا, اور عمران خان اور بشرا بی بی کو گھٹیا ترین کیس میں 7 سال کی قید سنا دی گئی. 8 فروری کو انتخابات ہوئے, اور 17 سیٹوں والوں کو وزیر اعظم پاکستان بنا دیا گیا, ان کو حکومت جو ہے وہ تھما دی گئی. اس کے بعد جناب 17 فروری کو ایکس کی ٹویٹر کی بندش کی گئی, انٹرنیٹ پہ تنگیاں آنی شروع ہوئیں. پھر وزرائے اعلیٰ جو ہیں وہ سارے منتخب کیے گئے, اور اس کے بعد 10 اپریل کو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں انہوں نے قومی اسمبلی سے خطاب کیا. پھر جناب اسی سال کے اندر قاضی فائز عیسیٰ صاحب گئے سپریم کورٹ پہ, شب خون مارا گیا, 26ویں آئینی ترمیم لائی گئی,
اور سپریم کورٹ کو کٹ پتلی بنا دیا گیا. جسٹس امین الدین خان صاحب کو آئینی بینچ کا سربراہ بھی بنا دیا گیا اور ان سے اپنی مرضی کے اب فیصلے کروائے جا رہے ہیں. تو جناب یہ 2024 کا کچھ اہم سیاسی منظرنامہ تھا. باقی اس پہ ڈیٹیل میں بات کریں گے کہ کیا کیا واقعات جو ہیں وہ 2024 کے اندر پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں رونما ہوئے. ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.